بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو آباد رہو۔ دوستو، آج ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں سوزوکی آلٹو ای ایس او 2014 ماڈل کے ساتھ، جو بہت ہی زبردست کنڈیشن کا ہے دوستو۔ فیملی یوز کے لیے بہت اچھی گاڑی ہے دوستو، صاف ستھری گاڑی ہے، کوئی مکینیکل پرابلم، کوئی مکینیکل کام اس میں ریکوائرڈ نہیں ہے دوستو۔ جسٹ آپ کو خریدنی ہے اور ڈرائیو کرنی ہے۔ دوستو، ویڈیو میں ہم پوری ڈیٹیل آپ کو بتائیں گے، تو کائنڈلی ویڈیو آخر تک دیکھ لیجئے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ دوستو، سوزوکی آلٹو ای ایس او 2014 ماڈل ہے، جو 2018 میں رجسٹر ہو گیا ہے۔ اٹک نمبر ہے اس کا، اٹک سٹی کا جو ہے اس کا نمبر پلیٹ، جو رجسٹریشن ہے وہ اٹک کا ہے دوستو، اور فل آپشن گاڑی ہے دوستو۔ جسٹ بونٹ جو ہے اس کا ٹچ ہے، اور باقی جو ہے پورا آلموسٹ جینون گاڑی ہے دوستو، اندر سے باہر سے پورا جینون ہے۔ صرف اور صرف اس کا جو ہے بونٹ پہ تھوڑا سا ٹچنگ وغیرہ ہے، باقی گاڑی میں کوئی اسکریچ وغیرہ کچھ پرابلم نہیں ہے۔ اے سی ہیٹر جو ہے بالکل زبردست کنڈیشن کا ہے، 100% گارنٹی کے ساتھ اے سی آن ہے اس کا۔ اور دوسرا آنر ہے گاڑی کا، بھائی جس سے خریدا تھا وہ فرسٹ آنر تھا، یہ بھائی جو ابھی بھیج رہا ہے یہ دوسرا آنر ہے گاڑی کا۔ اوریجنل بک ہے گاڑی کا، اور فائل جو ہے اویلیبل اس کا، اور بالکل اوریجنل 100% گارنٹی کے ساتھ اس کا کاغذات اوریجنل ہے دوستو، اس میں بھی کوئی دو نمبر ہی نہیں، اوریجنل کاغذات کے ساتھ ہے، فائل جو ہے اس کا موجود ہے۔ آٹومیٹک ڈور ہے گاڑی کا، اور گاڑی کا جو ونڈو ہے وہ بھی آٹومیٹک ہے، اور سٹیرنگ جو ہے وہ بھی آٹومیٹک ہے دوستو، اور فیول ایوریج 20/22 کا جو ہے فیول ایوریج ہے اس کا، اور لائف ٹائم ٹوکن جو ہے گاڑی کا پیڈ ہے دوستو۔ لوکیشن جو ہے وہ کینڈ ٹیکسلا میں ہے اس وقت گاڑی، تو جس بھائی کو پسند ہے، گاڑی خریدنا چاہتا ہے، گاڑی دیکھنا چاہتا ہے، یا گاڑی کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے، تو ڈسکرپشن میں بھائی کا نمبر ہم مینشن کر دیں گے، وہاں سے نمبر اٹھا کے آپ اس کے ساتھ فون پہ بات کر سکتے ہیں دوستو۔ گاڑی میں کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، صرف بونٹ پہ تھوڑا سا ٹچیں گے۔ ٹائر کی کنڈیشن جو ہے تقریباً 90 سے 95% اوکے ہے، بھائی 3 مہینے پہلے انسٹال کیا ہوا تھا ٹائر کو۔ اور گاڑی جو ہے، انجن کی بات کی جائے تو انجن میں بھی کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے، انجن اور سسپینشن 100% گارنٹی کے ساتھ ہے دوستو، انجن اور سسپینشن بالکل گارنٹی کے ساتھ ہے۔ کاغذات جیسے میں نے آپ کو بتایا، کاغذات بھی پورا اوریجنل گارنٹی کے ساتھ ہے دوستو۔ باقی ویڈیو میں آپ گاڑی دیکھ سکتے ہیں، بالکل لش کنڈیشن کا ہے، سیل بائی سیل ہے دوستو، اندر سے ٹوٹل اوریجنل ہے، اور فل آٹومیٹک ہے دوستو۔ رجسٹریشن 2018 میں ہو گیا، اور 2014 ماڈل ہے، باقی گاڑی میں کوئی ایشو نہیں ہے، جسٹ آپ کو خریدنی ہے اور ڈرائیو کرنی ہے۔ دوستو، بھائی کا جو ڈیمانڈ ہے 14,85,000 بھائی کا ڈیمانڈ ہے، پرائس اوپر نیچے ہو سکتی ہے، یہ فائنل پرائس نہیں ہے، تو جس بھائی کو پسند ہے بھائی کے ساتھ کانٹیکٹ کر کے اپنا فائنل پرائس جو ہے سب کچھ فائنل آپ کر سکتے ہیں دوستو۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیجیے، اپنا ڈیر سارا خیال رکھیے، ملتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے گاڑی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔